اوتی تو جو مجھے دیا گیا علی کے لیے سنو حمزہ ہے حمزہ بن حمزہ کر کے پیش پتے جیسے بنتا تھا اوتی بدیا گئی اوتی تپش تو اوتی ایو مطلب دیکھو مجھے دیا گیا مگر حضور کو اوتی تو ہم دے دس کے ہاں ان سب لولیا انتظامیہ چھتنے لڑکے مردی لاگن بھی میرے نوکل انتظامیہ مگر امن سان کا شور شرابہ کرن سری حضرات ہیں سعود الولی بورڈ مشن اس ٹائم مد نظر چست جو خیال الحمدللہ تا چھو خود زمو زمین دی اول اور تو چھ سرات بار کر میں کوئرن ان قدر اس مدرس میں جلدی قائم انشاءاللہ لڑکن کل شاعری چلن 73 کی شعر تعلیم 35 لاکھ ویری اس خرچ جیون بیچ تعمیری کہانی چلن انالا دینی ٹرسٹ وغیرہ بہت کام ہو رہا ہے تفصیل اس کن ضرورت کے دشو سارے ان کے اسپتال انتظامیہ یم چیئر سعود الولی کی مزید لاگن وردی آرام سا گانی بابا سا سبحان اللہ گرم حمزہ مگر پچوان پچوان تو حمزہ پتے پتے تو پتے پیے گو اوتی تو مجھے دیا گیا مگر حضور چھو ایچھا لون تو اوتی تو میں آگ دینا اور وہ اوتی تو اوتی تو حمزہ پتے پتا یاد پتلا شستے اوتی تو کس دا پس آئے بھائی تلک کس کس اوتی تو علما بھی پتا فرق کتس پہ عین کرنس وغیرہ وغیرہ اوے دپ تجویز کرو درست بغیر تجویز انسان امامت قرآن درست مگر دینے دینے میں فرق ہے اے مولانا کیا فرق ہے اوتی تو مگر مالک نہ بناون کے دیون مگر مالک نہ بناون کے اے اصلے موبائل کوئی تھی کہ دوتے بیس دنیا خرچے تھا تھا نہیں تھی پس میں کو واپس مگر صحیح کیا نہیں کوئی چیز کے یہ وہ دیون لیکن یہ لیس او دی کو پڑھو اس کا مطلب دینا بھی اور مکمل مالک بھی بنا دینا مگر رب استعمال خزانے لیکن بخاری میں مجھے دیا بھی گیا مالک بھی بنا دیا گیا رب نے کہا اوتی تو اسی لیے کہہ دیا اے نبی میں نے تجھے دیا اب تیری مرضی جس جس کو دینا ہے دے دے مالک میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک ہے میں تو مالک ہی کہوں گا یہ مونیمنٹ میں کھڑے ہیں دل کھل گیا بھرپور بھرپور دل کیونکہ بہت بڑا کام ہے سعود الولیاء کا بہت بڑا کام ٹھیک چھ مجانی سے باز تقریر لیکن جو کام مدرسے سے تنظیم سے ہوگا وہ کہیں نہیں ہوگا اندہ علماء چوک جن اندہ مفتی چوک جن یہ سعود الولیاء کی محنت اور آپ کی جو تعاون کا نتیجہ رہی ہے انشاءاللہ رحمان کہہ دو میں تو مان
شیخ رولے پر ایمان ست ست کنترو کشتای گوڑیا ست ست کنترو تبیرا گوڑیا ست ست کنترو ایم تو سوری ٹرائپیو کی جام کرمت ایل بیس پرابلیم مزید لہذا یہ تست ہے انہوں ڈرائیور ہے تبیرا ست ست کنترو سڑائی دل دی گوڑی تاکہ ایل کسی ٹرائپیو جام کر سن تکلیف ہے نکاں اس کا سوئے میں تو مالے عرب تی عجم بر زمین راج کریو کریو پانی اخیر کی دھا دیم چلا دشمنان رسول نفس عرب تی عجم بر زمین راج چونی چو عرش برین شبا شبان تاج تیتاٹ نبی میں چانم توسل شراب اللہ میں چانم توسل شراب اللہ اللہ میں سوئی چھم نبی رمضان شریف کے عظیم رتم گیس فارغ پردگارہ رمضان شریف کے روز تھوس قبول مزید دعا بناو سانی ہدایت و نجات و کامیابی ہن ذریعہ یا عید بنی امت مسلمہ خاطر نجات کامیابی تا امن و سلامتی ہن ذریعہ پورا عالم اس کر امن و سلامتی عطا یا اللہ بیمار چھوارا تمام بخش شفا بے روزگار چھوارا یہ مندر روزگار بے اولاد و چھ انتخاب انتخاب دماغ کرمی تمن دش عظیم عظیم جلس عظیم اجتماع امید خدایا کریم تمام بے اولادن کر اولاد صالح عطا یا اللہ یم کے بے مار کے من بخش شفا یا تو حضر مجھے شہاجت اسروا حاضرین اللہ تعالیٰ اس کنچو بے حدند سنا اس سبیت عظیم الشان اجتماع سندر عظیم الشان عیدگاہ سندر اور عظیم الشان بابر کا توحس عید الفطر سندر جمع وقتی چند زیادہ وسط کے دور دراز علاقوں پر چھلو رب العالمین تھین تو ہوں یہ شوق یہ ذوق برقرار انشاءاللہ رب العالمین بیکرین رب العالمین تو سیر ریس سیر دل قدمی آتا چونکہ رب العالمین کہہ رہے اس ماہ رمضان تھی روز آتا تاکہ اس کرو پنی نفس پاک صاف اس کرو نفس تزکیہ کیا نفس انسان